मोदी सरकार जो है वो पे दर पे मुसलमानों की मसाजिद पे क्यों अटैक कर रही है। हजारों पिटिशंस फाइल हुई हैं ऑल ओवर द कंट्री अगेंस्ट द मसाजिद कि जी ये मस्जिद जो थी वो फलाना टेम्पल था, ये मस्जिद जो थी वो फलाना टेम्पल था, देखो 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 इन्होंने बना लिया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट तक केस गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बिल्कुल मुसलमानों के साथ बड़ी ज्यादती हुई है, लेकिन इसके बावजूद और तो और ये ताजमहल को भी नहीं छोड़ रहे। ताजमहल के बारे में भी फार राइट हिंदू ग्रुप्स ने क्लेम किया है ये एक हिंदू टेम्पल हुआ करता था, तो इसको भी तोड़ दो। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल और प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज मेरा जो प्रोग्राम है वो इस मौजू पर है कि मोदी सरकार जो है वो पे दर पे मुसलमानों की मसाजिद पे क्यों अटैक कर रही है, इससे उनको क्या एडवांटेज है। और एक दफ़ा ये नहीं हुआ। हम बात करेंगे कि जो इस वक्त हदफ पे है वो है शमसी जामिया मस्जिद, लेकिन उससे पहले जो एक और मस्जिद जिसको टेक ओवर किया गया वो शाही मस्जिद थी, और उससे पहले बाबरी मॉस्क। तो ये क्यों, इसके अलावा हज़ारों पिटिशंस फाइल हुई हैं ऑल ओवर द कंट्री अगेंस्ट द मसाजिद कि जी ये मस्जिद जो थी वो फलाना टेम्पल था, ये मस्जिद जो थी वो फलाना टेम्पल था, देखो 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 इन्होंने बना लिया। तो हम इस पे बात करेंगे कि ये इसका पीछे स्ट्रैटेजी क्या है, और एक बहुत बड़ा गेम है ये जो चल रहा है। गोरे आए थे सब कॉन्टिनेंट में तो उन्होंने भी यही किया था, और ये क्या किया था इस पे हम बात करेंगे। देखिए, इस वक्त जो सबसे पहले शमसी जामिया मस्जिद जो है वो इस वक्त टारगेट है। 2023 में एक हिंदू फार्मर और राइट विंग हिंदू नेशनलिस्ट ग्रुप है अखिल भारत हिंदू महासभा, उन्होंने एक कोर्ट केस फाइल किया। उस कोर्ट केस में उन्होंने 800 साल पुरानी मस्जिद जो उत्तर प्रदेश में मौजूद है उसके अगेंस्ट फाइल किया, और उन्होंने ये क्लेम किया कि ये मॉस्क जो था वो 10वीं सदी में कहीं लॉर्ड शिवा का मंदिर हुआ करता था। ये क्लेम इलीगल भी था, इसका कोई सबूत नहीं था, इसके कोई शवाहिद नहीं थे, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो इस बात से कनेक्ट करे कि जी ये कोई लॉर्ड शिवा का मंदिर हुआ करता था। और लेकिन जो है वो इस बुनियाद पर उन्होंने इसको निशाना बनाया है। इसके अलावा एक और मस्जिद जिसको उत्तर प्रदेश में शाही मस्जिद को डिमोलिश किया गया, वो प्रयागराज सिटी इंडिया उत्तर प्रदेश में, और उसको बुलडोजर से जनवरी 9 को इसलिए किया गया कि जी हमने सड़कें चौड़ी करनी है। ये डेमोलिशन हुई, हालांकि मस्जिद के इमाम का कहना था कि एक लोकल कोर्ट ने उनकी पिटिशन सुनने के लिए एग्री कर लिया था, और उनकी हेयरिंग थी कि हम स्टे ले लें। ये भी 500 साला मस्जिद थी। अब हम आते हैं और पीछे जाते हैं, हम बाबरी मस्जिद पे जाते हैं। इसका आप लोग जानते हैं कि 6 दिसंबर 1992 को जो नॉर्दर्न इंडिया का टाउन है अयोध्या, उधर ये एक जो मस्जिद थी वो डिमोलिश की गई, और इसमें 6 साल मेहनत करी मोदी सरकार ने। एक हाइप क्रिएट की, एक वलवला क्रिएट किया कि जी ये जो था मस्जिद ये तो हमारी थी, हमारा मंदिर हुआ करता था। अब इन तमाम बातों की कोई हिस्टोरिक वैल्यू नहीं है, हिस्टोरियंस नहीं मानते। इन्होंने इस बुनियाद पर इस बात को, अपने झूठ को तामीर किया हुआ है, या इसकी तामीरी मस्जिद बनाई है कि पहले तो हर मंदिर हुआ करते थे, और ये तो बाद में जब मुसलमान आए, मुगल एरा शुरू हुआ, तब उन्होंने टेम्पल्स तोड़ के मस्जिद बनाओ। नाउ दे देमसेल्व्स हैव नो आइडिया, मगर ये क्यों हो रहा है उस पर हम आगे बात करेंगे। बाबरी मस्जिद में 15,000 नेशनलिस्ट, हिंदू नेशनलिस्ट वो खड़े हो गए, और उन्होंने वहाँ आग लगाई। पुलिस थी या जो भी थे सिक्योरिटी के लोग, उनको तोड़ फोड़ के, उनको धक्के मार के आगे जाके उन्होंने मस्जिद को जला डाला। अब सवाल यह है कि जब बाबरी मस्जिद का वाकया हुआ, आप लोगों को याद होगा, उसके कुछ अरसे बाद जनरल इलेक्शंस ड्यू थे, और बीजेपी यकीनी तौर पे 80% जो वोट बैंक है हिंदूज का वो हासिल करना चाह रहा था कि देखो हमने तो इतना बड़ा ये काम किया, तो लाइक यू नो वो। लेकिन मैंने अपने एक पिछले प्रोग्राम में कहा था, वीलॉग में, कि जब कौमें बनती हैं तो कौमें मुख्तलिफ लसानी ग्रुप, मुख्तलिफ मज़ाहिब
سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان نفرت پیدا کر کے کبھی قومیں نہیں بنا کرتی. آپ اپنے تھوڑے سے مقصد کے لیے ملک کا اور قومیت کا بہت بڑا نقصان کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس سے ہمیں اس لیے سروکار نہیں ہوتا کیونکہ ہمیں اپنے موجودہ پریزنٹ سے دلچسپی ہوتی ہے. یہ بھی سپریم کورٹ نے ایگری کیا کہ بائی دا وے کہ مسلمانوں کے ساتھ غلط کیا گیا، اور یہ لیکن انہوں نے جو رام ٹیمپل وہاں بنا جس کی انہوں نے انوگریشن کری نریندر مودی نے 22 جنوری 2024 کو، اسی سال 22 جنوری 2024 کو. تو حالانکہ سپریم کورٹ تک کیس گیا، سپریم کورٹ نے کہا کہ بالکل مسلمانوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ مسلمان کمیونٹی کے پاس تھی یہ جگہ 450 سال سے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ ان کے پاس کوئی ٹائٹل کے رائٹس ہیں. انہوں نے ایودھیا ججمنٹ میں سپریم کورٹ نے تمام آرگیومنٹ جو مسلمانوں کے حق میں تھی ان سے ایگری کیا، انہوں نے کسی بات سے نا اتفاقی نہیں کری. اس کے باوجود جو کانسٹیٹیوشن بینچ تھا جس کو چیف جسٹس رنجن گوگئی لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ بھئی ٹیمپل تو بننا چاہیے تھا. تو وہ بھی ہمارے جیسے ہیں نا، جیسے مودی صاحب کو معاف کر دیا کیونکہ پرائم منسٹر بن گئے تو وہ گجرات کا خون ان کے ہاتھ سے صاف کر دیا گیا. اب جب بابری مسجد کو شہید کیا گیا، بالکل صحیح کر رہے ہو مگر ٹیمپل تو بنے گا، تو وہ شہادت بھی بابری مسجد کی صاف کر دی گئی. اب سوال یہ ہے کہ مساجد کے خلاف کیوں ہیں؟ اب یہ بہت اہم نقطہ ہے. دیکھیے، جب گورا اس علاقے میں آیا تھا سب کانٹیننٹ میں، سب سے پہلے اس نے آپ کی کتابیں، آپ کی ہسٹری کی کتابیں، آپ کی تاریخ کو ختم کیا. جب آپ کسی کی تاریخ کو، اس کی کلچرل انہیریٹنس کو ختم کر دیتے ہیں تو آہستہ آہستہ ان چیزوں پر گرد پڑ جاتی ہے. آپ جو کتابیں نئی لکھی جائیں گی، جو کتابیں نئی بنائی جائیں گی، وہ آپ ایکسیپٹ کریں گے، آپ کی اگلی پود بھی ایکسیپٹ کرے گی. جن لوگوں کو پرانے واقعات کا علم ہے، اصل تاریخ کا علم ہے، وہ مرمرا جائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ جیسے مثال کے طور پہ میرے میاں ہسٹورین تھے، بہت ان کا 23 سال سے ریسرچ کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا، اور میں ان کے ساتھ اسسٹ کرتی تھی، تو مجھے آئیڈیا تھا کہ وہ پیاز کے پتے کی طرح پرت در پرت اس کو چیک کرتے تھے، پھر ٹائم زون سے چیک کرتے تھے، پھر پانی کا دریا کا بہاؤ کدھر سے آتا تھا، کیونکہ اس زمانے میں پرانے وقتوں میں وہاں بنا کرتے تھے گھر وغیرہ جہاں پہ پانی آتا تھا، کیونکہ کھیتی باڑی، کھانا پینا سب کچھ وہاں سے ملتا تھا. تو ریسرچ نے ان کی یہ بتایا کہ جو فتوحات ہم نے الیگزینڈر کے حصے میں ڈالی ہوئی ہیں، الیگزینڈر کبھی اس علاقے میں نہیں آیا تھا، بلکہ ذوالقرنین حیدر ایک شخص ہے جس کا نام تاریخ کے پنوں سے غائب ہو گیا. اس کی وہ فتوحات تھیں جو بعد میں گورے نے الیگزینڈر کو ایکریڈٹ کر دی. وہ ایک بڑی لمبی داستان ہے، ایک لمبی ریسرچ ہے، اس کی طرف پھر کبھی بات کریں گے. لیکن وہی سٹیپ اب مودی صاحب اختیار کر رہے ہیں. مودی کیا کر رہے ہیں کہ جو آرکیٹیکچر ہے، جو پرائیڈ ہے مسلمانوں کا انڈیا میں، مساجد ہے نا، حتیٰ کہ حد تو یہ ہے کہ کچھ پچھلے سالوں میں کچھ کنٹروورسیز جو مغل مونیومنٹس کے بارے میں ہے وہ بھی آئی ہیں، اور تو اور یہ تاج محل کو بھی نہیں چھوڑ رہے. تاج محل کے بارے میں بھی فار رائٹ ہندو گروپس نے کلیم کیا ہے کہ یہ ایک ہندو ٹیمپل ہوا کرتا تھا، تو اس کو بھی توڑ دو. حالانکہ آپ کو پتا ہے وہ تو دنیا کے نوادرات اور عجوبوں میں سے ایک ہے، اور اس کی ایک گلوبل امپورٹنس ہے. تو جو پارٹی ہے اس نے یہ اٹیمپٹ کیا ہے کہ وہ کلچرلی انڈیا کو ہوموجینیس بنائے. اس میں پہلا قدم کیا ہے کہ جو غرور ایک مسلمانوں کے بادشاہوں کے زمانے میں، مغل دور میں مسلمانوں کا ایک جو اتنا ہائپ اور ہائٹ پہ گئی تھی حکومتیں ان کی، یہ غرور ان سے نوچ لو، ان کو جوتی کے نیچے رکھو. تو انہوں نے اس کی جو نشانیاں ہیں، اس کے جو مونیومنٹس ہیں، اس کے جو
مساجد ہیں ان کو تباہ و برباد کرنا انہوں نے شروع کر دیا. اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ انڈین مسلمز کے لیے یہ ایک واٹر شیڈ مومنٹ ہے، کیونکہ اگر آپ نے کسی قوم کا مستقبل اس کو ڈینائی کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا حال تباہ کر دو، مستقبل آپ ہی تباہ ہو جائے گا. اور یہ بڑی گہری بات ہے، میری اس بات پہ پلیز غور کریے گا. جو پولیٹیکل کام ہے بی جے پی کا اور فار رائٹ ہندو جو ان کے الائیز ہیں، وہ ایک وار مشین کی طرح کام کر رہے ہیں. وہ ایک چاہتے ہیں کہ جو بھی ہسٹوریکل ایک کلینزنگ ہے، ایک کلچرل کلینزنگ ہے مسلم گلوری کی، مسلم ثقافت کی انڈیا میں، اس کو ختم کرتے ہیں. اور جو بھی کسی دوسری قومیت پر حاوی ہونا چاہتا ہے وہ ایسا ہی کرتا ہے. جیسے میں نے آپ کو ایسٹ انڈیا کمپنی کے لوگوں کی مثال دی، پھر وہاں گورنمنٹ ان کی آئی اور جس طرح سے انہوں نے ہماری تاریخ کو تباہ و برباد کر دیا. تو بہت افسوس کی بات ہے یہ کرتے ہوئے مودی صاحب انڈیا کو کمزور کر رہے ہیں. اگر وہ خود کو سیکولر اسٹیٹ کہتے ہیں اور اگر سیکولر اسٹیٹ سمجھتے ہیں تو جو سیکولرسٹ ہیں اصل میں ان کو ضرور کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ اس طرح آپ اپنی ایک یونائٹڈ انڈیا، کیونکہ وہ بھی انڈینز ہیں جو مسلمان ہیں، جو سکھ ہیں، جو کسی دوسرے ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ نفرتوں کے بیچ بو کر اپنے ملک کی جڑیں کمزور کر رہے ہیں. خواتین و حضرات، پروگرام پسند آیا ہو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹ دینا نہ بھولیں، اور یس، یاسمین آفتاب علی کے ساتھ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اگلے پروگرام تک خدا حافظ.